अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुअज़्ज़ज़ सब्सक्राइबर्स, उम्मीद है बाखैर आफ़ियत होंगे। माह रमज़ान आपका अच्छा गुज़र रहा होगा। माह रमज़ान का आखिरी अशरा आज स्टार्ट हो चुका है। जितना भी अपने लिए, अपने अहल व अयाल के लिए, अपने बुज़ुर्गों के लिए, अपने अज़ीज़ व क़रीब के लिए और बिलखुसूस मेरी दरख्वास्त है कि उन लोगों के लिए जिन्हें आप नापसंद करते हैं, उनके लिए मग़फ़रत की दुआ कीजिए। अल्लाहुम्मा अजरनी मिनन नार। ये अशरा जो है ये जहन्नम से छुटकारे का है। अल्लाह तबारक व तआला हम जो कुछ दूसरे इंसान के लिए मांगेंगे, अल्लाह तबारक व तआला हमारे मांगने की वजह से उससे तो अता करेंगे जिसके लिए हम मांग रहे हैं, लेकिन उससे पहले अल्लाह पाक की ये सिफ़ात हैं जो मैंने उलमाए कराम से सुनी हैं। अल्लाह पाक इसमें कमी पेशी माफ़ फरमाएँ कि मांगने वाले को अल्लाह पाक पहले अता करते हैं, जिसके लिए मांग रहा है उसको अल्लाह पाक बाद में अता करते हैं। तो इसलिए दरख्वास्त है कि जितना भी हो सके अपने लिए और तमाम आलम के मुसलमानों के लिए जो है वो मांगें, और बिलखुसूस ऐसे अफराद के लिए जिनको अल्लाह तबारक व तआला ने हदायत के नूर से नहीं मुनव्वर किया, जिनको अभी तक हदायत का नूर अल्लाह तबारक व तआला ने नहीं अता किया, उनके लिए हदायत का नूर मांगें। अपने लिए जनाब अल्लाह पाक से आफ़ियत का मामला मांगें। और इस माह रमज़ान के आखिरी जो 10 दिन हैं, इनमें उम्मत मुस्लिमा और बिलखुसूस इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के लिए जो है वो खैर की दुआएं मांगें। आज के दिन आज़ाद कश्मीर के वज़ीर आज़म तनवीर इलियास जो हैं, उनको आज़ाद कश्मीर की अदालत आलिया ने नाअहल करार दिया है। तो सोशल मीडिया पर बहुत ज़्यादा पोस्टें अपलोड हो रही हैं कि वज़ीर आज़म को नाअहल करार दे दिएगा। भाई बात ये है, कोई सी को अदालत नाअहल करार दे या अहल करार दे, इससे मेरी ज़िंदगी पे और आम इंसानों की ज़िंदगी पे क्या असर पड़ेगा। एक आम इंसान जो है उसको बच्चों की अच्छी तालीम के वसाइल, उसको सेहत की सहूलियात, उसको सुई गैस, बिजली, पानी, ट्रांसपोर्ट की, अच्छे रास्तों की, इन चीज़ों की ज़रूरत होती है। हमें अगर ये चीज़ें हमारे मुल्क में मिल जाएं तो फिर सियासत किस पे की जाएगी। अब ये जो आपको छोटी छोटी लाइटें नज़र आ रही हैं, इन लाइटों पे ये आपको मैं क्लोज़ करके दिखाता हूँ। ये देखें, ये जो लाइटें नज़र आ रही हैं, इससे उस साइड पे बिल्कुल आपको तारों की तरह चमकती हुई तारें, जैसे तारे चमकते हैं ऐसे लाइटें नज़र आ रही हैं। ये लोअर बेल्ट का इलाका है, पतरेटा है, और ये इस साइड पे वो पतरेटा टॉप भी आपको देखे नज़र आ रहा है। इस पतरेटा से अगर इस साइड पे अगर मैं आपको लेकर जाऊं तो नीचे दरिया झेलम आता है। चौधरी परवेज़ इलाही के पहले दौरे वजारत के अंदर यहाँ से बल्क वाटर सप्लाई का एक बहुत बड़ा मंसूबा मंजूर करवाया गया था, जिस मंसूबे के तहत मरी, कोटली, सतियाँ की पानी की ज़रूरियात जो हैं वो पूरी होनी थी, और वहाँ से वो पानी आना था, जिसका एक जो स्टेशन बनना था वो न्यू मरी और पतराटा की साइड पे बनना था, और दूसरा स्टेशन जो है मैं आपको यहाँ से घुमा कर बताता हूँ। बिल्कुल ये देखें, ये ऊपर जो आपको ये लाइटें चमकती नज़र आ रही हैं, इन लाइटों की बैक साइड पे कश्मीर पॉइंट के तालाब हैं जो अंग्रेज़ दौरे हुकूमत में बने थे। यहाँ तक उस पानी ने आना था, और जो वाफर मकदार में पानी था वह रावलपिंडी, इस्लामाबाद को सेल किया जाना था, जिससे तहसील म्युनिसिपल एडमिनिस्ट्रेशन मरी की, और जो अब ज़िला बन चुका है चौधरी परवेज़ इलाही के दौर में, इसकी जो है आमदन में भी खातर खा इजाफा होना था। लेकिन वो मंसूबा बाद में आने वाले हमारी जो सियासत की राहदारियों में पहुँचे हैं, जो हमारी मअज़्ज़ज़ शख्सियात हैं, अल्लाह पाक उनको ये तौफीक दे कि सब इकट्ठे होकर ऐसे मंसूबों को पाया तकमील तक पहुँचाएँ। तो मंसूबा सिर्फ इसलिए ख़त्म किया गया कि वो सरदार मोहम्मद सलीम ख़ान और उनके भाई सरदार मोहम्मद साजिद ख़ान, जो अब इस दुनिया में नहीं है, सरदार मोहम्मद साजिद, अल्लाह तबारक व तआला इस तीसरे अशरे की निस्बत से
ان کی اور تمام جتنے بھی میرے اہل و عیال ہے، میرے بزرگ، میری والدہ، والد، دادا، دادی، نانا، نانی، ماموں، پھپھیاں، پھپھڑا، یہ جتنے بھی فوت ہیں، بالخصوص میرا دوست، میرا بھائی، میرا بہت قریبی عامر تقیہ مرہم شاہ والا، وہ وفات پا گیا۔ اللہ پاک اس کو اپنی جوار رحمت میں جگہ دے۔ تو اگر یہ بلک واٹر سپلائی کے منصوبے کو مکمل کر لیا جاتا تو آج کم سے کم مری اور کوٹلی ستیاں کو جو پانی کی جو قلت کا سامنا ہے وہ نہ ہوتا، اور وہیں سے بجلی بھی پیدا ہوتی۔ مری میں بہت یہاں پہ ونڈ سے جو ہے بجلی کی بڑی اچھی جو ہے وہ پروڈکشن ہو سکتی ہے۔ مجھے خود ایک دفعہ ایک انجینئرز یہاں پہ اوپر کشمیر پوائنٹ ملے، انہوں نے کہا جی میں نے آفر کی ہے لیکن حکومت نہیں لگانے دے رہی، کیونکہ جب پاکستان کے اندر جو قدرت نے وسائل رکھے ہوئے ہیں، قدرت کی جو نعمتیں 12 موسموں سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے پاکستان کو نواز رکھا ہے، تو یہاں پہ جب ایسی جو قدرتی چیزوں سے پیدا ہوں گی، بجلی اور گیس اور یہ چیزیں، تو ان کی پروڈکشن ہوگی تو پھر یہ کھانے کے راستے بند ہو جاتے ہیں۔ تو وہ انور مقصود صاحب کا ایک بہترین قول ہے کہ ماہ رمضان میں جو کچھ پکایا جاتا ہے وہ بہت اچھے، جو کچھ بنایا جاتا ہے وہ کھایا جاتا ہے بہت لذیذ طریقے سے، اور پاکستان بھی 27 رمضان المبارک کو بنا اور اس کو بھی آج دن تک کھا رہے ہیں سارے، لیکن یہ اللہ پاک کا انعام ہے پاکستان، کھانے والے کھاتے جائیں گے لیکن انشاءاللہ یہ پاکستان قائم دائم رہے گا۔ افواج پاکستان اس کی بہترین محافظ ہیں۔ افواج پاکستان ایک حد تک چھٹی دیتی ہیں، ایک حد تک ڈھیل دیتی ہیں، لیکن جب اگر کوئی اپنی اوقات سے باہر جاتا ہے تو پھر اس کو رسیدیں ڈھونڈنی پڑتی ہیں، رسیدیں نہ ملیں تو پھر وہ انہی سپریم کورٹ سے نااہل ہو جاتا ہے۔ تو اللہ پاک چلیں، ہر انسان کو اپنے سے معتبر سمجھنا چاہیے، ہر ایک کی عزت کرنی چاہیے، ٹھیک ہے؟ تو جتنا ہو سکے انسانیت کی عزت کریں، انسانیت کی فلاح کے کام کریں۔ تو آج کے لیے بس اتنا ہی۔ یہ رات کو یہ میں نے چھوٹی چھوٹی لائٹیں آپ کو دکھانے کا مقصد تھا، بیچ میں باتیں بھی ہو گئی ہیں، کسی کو اچھی لگی ہیں تو وہ اس کا بھی شکریہ، کسی کو پسند نہیں آئی تو اس کا بھی سننے کا شکریہ۔ اللہ پاک مجھے سمجھ عطا فرمائے صحیح صحیح بات کرنے کی۔ تو اصل میں یہ جو چھوٹی چھوٹی لائٹیں یہ آپ کو مری میں نظر آ رہی ہیں، یہ دیکھیں، یہ ایسے نظر آ رہی ہیں جیسے زمین سے آسمان کے تارے نظر آتے ہیں۔ ابھی آپ کو تارے بھی میں دکھاتا کہ آج ملکہ کوثر مری میں موسم جو ہے وہ ابرآلود ہے، بالکل بادل جو ہیں وہ آئے ہوئے ہیں، اور لگتا یہی ہے کہ غیر متوقع طور پہ شاید بارش بھی ہو جائے۔ تو مری قدرت کا ایک انعام ہے، یہاں پر سپریم کورٹ کے احکامات، پنجاب حکومت کے احکامات، وفاقی حکومت کے احکامات، اداروں کے احکامات جتنے بھی ہیں وہ صرف اور صرف فائلوں کی حد تک آپ انہیں کہہ سکتے ہیں، باقی یہاں پہ کنٹرول کسی قسم کا نہیں ہے۔ یہ مری جو ہے اس میں جو پیار، محبت اور جو سیاح جو آتے ہیں، تو یہی چھوٹے چھوٹے جو گروندے آپ کو نظر آ رہے ہیں، جن کی لائٹیں نظر آ رہی ہیں، یہ انہی لوگوں کی مرہون منت آتے ہیں کہ یہ لوگ اتنا پیار دیتے ہیں، اتنے مہمان نواز ہیں کہ جب سیاح ان سے ملتے ہیں تو وہ مری کی محبتیں دل میں لے کر واپس کوئی کراچی جاتا ہے، کوئی پشاور جاتا ہے، کوئی لاہور جاتا ہے، کوئی ملتان جاتا ہے، کوئی دنیا کے جس کونے سے آتے ہیں وہ جاتے ہیں۔ ہمارے مری کے دیہی علاقوں میں رہنے والے لوگ جو ہیں وہ اتنے پڑھے لکھے شاید نہیں ہیں، لیکن مہمان نواز ہیں، بہت اچھے اخلاق کے مالک ہیں۔ اگر کسی کو میری ان باتوں کی یقین نہیں آتا تو میرا اس کو دعوت ہے، اور جو اختلافات کرتا ہے اس کو چیلنج ہے کہ آپ آئیں اپنی فیملی کے ساتھ مری شہر کو چھوڑ کر مری کی باقی 15 یونین کونسلیں جو ہیں ان کے لنکس روڈ پہ چلے جائیں۔ آپ کو ہو سکتا ہے کوئی کعوے کے ساتھ روٹی دے، اس بیچارے کے پاس گھر میں اور کھانے کے لیے آپ کو پیش کرنے کے لیے کچھ نہ ہو، کعوہ ہی ہو، چٹنی ہو یا دال ساگ ہوگا، لیکن آپ اس کا وہ خلوص کبھی نہیں بھول پائیں گے، آپ اس کی وہ محبت کبھی نہیں بھول پائیں گے، کیونکہ دل سے جو نیت سے اخلاص کے ساتھ جو کام کیے جاتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی عزتیں جو ہیں وہ دوسرے کے دلوں میں پیدا کرتے ہیں اور مقام پیدا کرتے ہیں۔ تو آج کے لیے میرے دوستو بس اتنا ہی، اجازت دیجئے، اپنا اور اپنے اہل و عیال کا، سب ملنے جلنے والوں کا خیال رکھیے، اور ماہ رمضان کے اس آخری عشرے میں ایک دوسرے کے لیے دعائیں کرتے رہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ میرا اور آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.